باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اگر میاں یا بیوی کی آپس میں محبت نہیں ہے یا دونوں میں سے کوئی ایک خیال نہیں کرتا یا لوگوں کی باتوں میں آ جاتا ہے تو میاں بیوی کی ایک دوسرے سے محبت و الفت کے لیے ہر نماز کے بعد سورہ ممتحنہ کی آیت نمبر 7 کو 7 مرتبہ پڑھا کریں اس سے دونوں میں بے مثال محبت قائم ہو جائے گی خداوند عالم ہم سب کی جائز حاجات کو پورا کرے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین